شش پاکستانیوں کو برطانیہ میں سرکاری اعزاز ملے ہیں، انہیں حکومت پاکستان بھی اعزازات سے نوازیں۔ مقررین نے بات برمنگم میں تقریب سے خطاب میں کہی۔ ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں آصف محمود۔ برمنگم کے سپوت عبداللہ رحمان کو کمیونٹی خدمات پر ملنے والے ممبر آف بریٹش امپائر کی خوشی میں ایک خوبصورت تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں کمیونٹی کے کثیر رہنماؤں نے شرکت کی۔ راجہ امین ایم بی ای کی میزبانی میں مرکزہ تقریب میں کمیونٹی رہنماؤں کا کہنا تھا، کمیونٹی خدمت پر حوصلہ افزائی کا یہ بہترین طریقہ ہے، اس سے دیگر لوگوں میں بھی مزید محنت کرنے کا جذبہ ابھرتا ہے۔ مجھے ایم بی ای ملا میرا حوصلہ بڑھانے کے لیے، سب کمیونٹی اکٹھے ہوئے۔ I'd like to ask the community and encourage the community to come forward and nominate people who are actually active in our community. ہماری کمیونٹی میں بہت سے لوگ کام اچھے کام کر رہے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ساتھ مل کر انہیں نامنیٹ کیا جائے۔ اپنی فیملی کو سپورٹ کرنے کے لیے رزق حلال کمانے کی ضرورت ہے۔ رہنماؤں کا مزید کہنا تھا کہ کیا ہی اچھا ہوتا اگر حکومت پاکستان بھی کسی اوورسیز رہنما کو ایسے اعزاز سے نوازے۔ میری درخواست ہے وزیر اعظم پاکستان محمد نواز شریف صاحب سے اور ہائی کمیشن جو لندن ہے سید ابن عباس صاحب سے کہ 23 مارچ آ رہا ہے، اللہ کے واسطے کوئی نہ کوئی پاکستانی تو ہوگا جس نے ابل وطنی ہے، جس نے پاکستان کے لیے کام کیا۔ اس ملک میں یہ ہے کہ جس کو مل کرتا ہے اوارڈ ضرور ملتا ہے۔ برطانیہ کی بہترین اقدار ہیں، یہاں رنگ نسل کا فرق کیے بغیر کمیونٹی کی خدمت کرنے والوں کو ہمیشہ ایوارڈ سے نوازا جاتا ہے۔ آصف محمود، برانڈ ٹی وی، جیو نیوز، برمنگھم۔